गाड़ी को ये सुनिए। रवात के करीब हादसा पेश आया है। गाड़ी में अचानक गाड़ी में आग लग गई है और गाड़ी में सवार अफराद ने छलांग लगाकर जान बचाई। इस वक्त आपको खबर दे रहे हैं चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के काफिले में शामिल एक गाड़ी को रवात के करीब हादसा पेश आया। मजीद तफसीलात जानने के बोल न्यूज़ के नुमाइंदे से राहुल। इमरान खान के काफिले में शामिल एक लैंड क्रूजर को आज आग लग गई है। ये इसके बारे में आज मैं डिटेल से बात करूंगा और इमरान खान की सिक्योरिटी के अंदर क्या हाउ इट कैन बी एनहांस्ड, किस तरह सिक्योरिटी बेहतर की जा सकती है। बताइएगा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के काफिले में शामिल एक गाड़ी को रवात के करीब हादसा पेश आया है, क्या वो महफूज है? जी, चेयरमैन इमरान खान जो है फादर जो है वो तो बनीगाला पहुंच चुके, लेकिन जब वो गुजरात से वापस इस्लामाबाद की तरफ आ रहे थे तो उसके स्क्वाड में शामिल जो एक गाड़ी थी उसको एक हादसा पेश आया। गाड़ी जो है रवात की गाड़ी पहुंची तो उसमें आग लगी। गाड़ी में अचानक से आग लगी। गाड़ी में जो मौजूद अफराद थे उन्होंने छलांग लगाकर अपनी जान बचाई। काफी मौजूद ये गाड़ी जो है इमरान खान की मुतासर गाड़ी के पीछे थी। अचानक में जो आग भड़क पड़ी और फुटेज में भी देखा जा सकता है। उसके बाद जो है जो उस गाड़ी में शामिल जो लोग थे उन्होंने गाड़ी से छलांगे लगे अपनी जान बचाई। तो ये मैं आपको एक फुटेज भी दिखा रहा हूँ ऊपर स्क्रीन के ऊपर, मेरी स्क्रीन पे दोस्तों। ये बताया जा रहा है कि ये उन दो गाड़ियों में से एक थी जिसमें इमरान खान साहब ने सवार होना था और ये कोई आम गाड़ी नहीं थी, बहुत रिलायबल गाड़ी। अब हमें ये भी पता है कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी, इमरान खान के जलसों की वजह से इन लोगों को पैनिक अटैक भी हो रहे हैं, इन लोगों को आग भी लगी हुई है। और यही बताया जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर कि इट कैन बी फेल्ड असैसिनेशन अटेम्प्ट। इमरान खान को कत्ल करने की एक ये फेल्ड साजिश हो सकती है और ये इसे सीरियस लेना चाहिए, कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। ये इंतहाई ख़तरनाक इशारा है जिसने भी इशारा दिया है और ये कोई अच्छा शगुन नहीं है। इट्स वेरी सीरियस थ्रेट और वेरी सीरियस अटेम्प्ट विच हैज़ बीन फेल्ड। अब सबको पता है पाकिस्तान के अंदर जितने भी माफियाज हैं, जितने भी क्रिमिनल्स हैं, वो इमरान खान को नहीं चाहते कि वो हुकूमत में रहें और बाकायदा एक प्लानिंग के तहत इमरान खान से सिक्योरिटी भी वापस ली जाती है, सिक्योरिटी लैब्स किए जाते हैं। वो कहते हैं ना पंजाबी में, कुछ शहर दे लोग भी जालम सन, कुछ सानू मरद दा शौक भी सी। और अभी इमरान खान चंद दिन पहले, कोई 4-5 दिन पहले की अदालत में पेशी थी, उधर जाते हैं तो उन्होंने अथॉरिटीज ने दे मेड इमरान खान वॉक, उन्होंने बैरियर लगा दिया और इमरान खान को चल के जाना पड़ा, जिधर धक्के भी लगे, अगेन सिक्योरिटी ब्रीच भी हुई। हालांकि जब खबरों में भी आ रहा था, जब नवाज शरीफ था, जब वो जाता था उससे प्रॉपर दरवाजे तक उसकी गाड़ी जाती थी। अब ये प्लानिंग के तहत इमरान खान के खिलाफ हो रहा है, खेल सजाया गया, बड़ा घनौना। इमरान खान साहब जिक्र भी कर चुके हैं कि कौन उनकी जान के पीछे, और सबको पता है, एवरीवन नोज हु इज मिस्टर एक्स, हु इज मिस्टर वाई। पर्दे के पीछे से कौन अपना डोरें लाता है और किसने इंस्टॉल किया मिस्टर वाई को, हु इज मिस्टर एक्स। इमरान खान की मर्जी के बगैर लगाया गया मिस्टर वाई को। अब इमरान खान साहब को खुल के नाम लेना चाहिए, खुल के बताना चाहिए। वीडियो तो उन्हें बता दिया है ताकि पब्लिक शुड नेम एंड शेम दीज पीपल, जो अवाम के एक हमदर्द, ऐसा लीडर जो हिस्ट्री में नहीं आया। बड़ी मुश्किल से दोस्तों ऐसे लीडर होते हैं और ऐसे लीडर जो डेवलप्ड कंट्रीज होते हैं, उनका एसेट होते हैं, उनकी उधर कदर की जाती है। जिस तरह पाकिस्तान में सारे इकट्ठे हो गए हैं, कहते हैं ना कोई कि जब समझ लो कि SHO ईमानदार हो, उस चीज से पता चलता है जब सारे चोर डाकू इकट्ठे हो जाते हैं। तो यही कुछ आज पाकिस्तान में हो रहा है। पाकिस्तान की देखें किस तरह दगरगूं सूरत हाल हुई है ओनली इन 4 months। अब इसके अंदर सिक्योरिटी के ऊपर मैं बात करूंगा। ये तो दीन के अंदर भी हुक्म है कि अपनी प्लानिंग करें। अब जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक मैं वाक़या सुनाता हूँ आपको। एक शख्स आया नमाज पढ़ने और कहता है कि जी ऊँट तो बाहर मैं अल्लाह के इत्काद पे छोड़ आया हूँ, मैंने रस्सी नहीं बांधी उसकी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पहले ऊँट की रस्सी बांधो, फिर अल्लाह ताला पे इत्काद करो। अब नवाज शरीफ बुलेट प्रूफ शीशों के पीछे तकरीरें करता था, हालांकि उसके जलसों में लोग भी
بہت کم ہوتے تھے کمپیئر ٹو عمران خان جو ہسٹری کا سب سے از دا بگیسٹ لیڈر اور از اے لیجنڈ وداؤٹ اینی ڈاؤٹ. اور اس کے علاوہ اب سینیٹر فیصل جاوید ہے عمران خان کا, تو وہ بھی اب پتہ نہیں اس میں نادانی کے اندر جب بھی عمران خان نے اسٹیج پہ آنا ہوتا ہے وہ کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ کر دیتے ہیں 10 9 8 7 عمران خان آ رہا ہے. اس سے بھی اٹس آئی وڈ سے اٹ از ان نیڈیڈ, ایک غیر ضروری چیز ہے جو سینیٹر فیصل جاوید کرتا ہے, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے کاؤنٹ ڈاؤن کرنے کی. اس سے بھی سیکورٹی جیپٹائز ہو جاتی ہے تاکہ پتہ ہوتا ہے ایک کے اوپر آنا ہے. پھر ایک جو عمران خان کے جو اوپر وہ ڈرون ہر وقت اڑ رہا ہوتا ہے, وہ ہر قدم کا بتا رہا ہوتا ہے کہ عمران خان کا سٹیپ کدھر آ رہا ہے. اور پھر اب یہ دیکھیں کہ عمران خان جیسے لیڈر سے سیکورٹی واپس لے لی جاتی ہے اور مریم جیسی کنوکٹڈ کرمینل جس کے پاس کوئی عہدہ بھی نہیں ہے اسے سیکورٹی دی جاتی ہے. اور ان لوگوں سے چھپ چھپ کے یہ لوگ لندن میں جا کے میٹنگیں کرتے ہیں ایون وین عمران خان ہی واز پرائم منسٹر. تو انتہائی افسوس کی بات ہے. اب دوستو یہ جو ابھی گاڑی کو آگ لگوائی گئی ہے لینڈ کروزر کو, کبھی میں نے سنا اس طرح آگ لگی ہو, 4-5 کروڑ کی گاڑی ہے, بڑی ایکسپینسو ویری ریلائبل کار, اور یہ ایک ٹیسٹر بھی ہو سکتا ہے انہی لوگوں کی طرف سے جن کا عمران خان صاحب ذکر کرتے ہیں, مسٹر ایکس مسٹر وائی, جن کی انہوں نے ویڈیو بھی ریکارڈ کرا رکھی ہے. اب بے نظیر کی بھی اسیسینیشن ہوئی تھی اگر آپ یاد کریں. بے نظیر کا اس سے پہلے ایک جلسے کے اندر بھی دھماکہ ہوتا ہے مگر بے نظیر بچ جاتی ہے. پھر اس کے بعد بے نظیر, حالانکہ وہ بم پروف وہیکل, پرابلی اٹ واز اے لینڈ کروزر 2, لینڈ کروزر ہی تھی, اور اس کے اوپر بھی اسے پھر وہ فون کال آتی ہے, اسے کہا جاتا ہے کہ سن روف سے نکلو تم اور خطاب کرو. تو دیکھیں کہ وہ جو ٹارگٹ کلر تھا وہ بیٹھا ہوا تھا, اس نے جیسی وہ تھوڑا سا سر نکالتی ہے اسے ہٹ کرتا ہے. حالانکہ وہ بڑی اپنی احتیاط کیا کرتی تھی بے نظیر کی, اسے بھی تھریٹ الرٹ تھا جس طرح عمران خان صاحب کو تھریٹ الرٹ جاری ہوا ہے. اب اسی طرح ڈاکٹر شہباز گل, اس کی گاڑی کو پیچھے سے بڑا ہائی امپیکٹ ٹکر اتنی زور سے ماری گئی کہ وہ گاڑی جو ان سی تھی بالکل الٹ گئی. وہ تو بال ان کی جان بچی اور معجزہ تھا کافی دن وہ, بلکہ انہوں نے گردن شردن پہ بھی وہ لگایا ہوا تھا. تو اب پوری دنیا میں پاکستان کا مذاق بنا ہوا ہے کہ کیسے یہی لوگ جو مسٹر ایکس مسٹر وائی ہیں, انہوں نے ایک سب سے زیادہ باکردار پرفارمر ملک کو اوپر لے کے جا رہا تھا. ایوری تھنگ واز ہیڈنگ ان ٹو دا رائٹ ڈائریکشن, کرپشن ختم کر رہا تھا ملک سے اندر, اور یہی لوگ ان کرپٹس کو بھگوا رہے تھے, ان کرپٹس کو بچا رہے تھے, عدالتوں کو فیصلے نہیں تھے کرنے دے رہے. اب دوستو یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ایک پاؤ گوشت کے لیے وہ پورے اونٹ کو اسے ذبح کر دیتے ہیں, حالانکہ اتنا کچھ نہیں, اتنی تنخواہیں ملتی ہیں, اتنی پرکس ملتے ہیں, تو پھر بھی یہ ظلم. اور وہ جس کی اتنی سٹرگل ہے, جس کے اتنے فالوورز ہیں اس پارٹی کے. تو اب آپ دیکھیں کہ یہ ایک جس طرح ANF نے کیس بنایا تھا, 15 کلو ہیروئن ڈالی تھی, اسے وزیر داخلہ بنا دیتے ہیں. جس کے اوپر فرد جرم لگنا تھا اسے وزیر اعظم بنا دیتے ہیں. جو کنوکٹڈ کرمینل تھے اسے چھپ کے جا کے مل رہے ہوتے ہیں پرائیویٹ پلینز کے اندر. ایون وین عمران خان واز پرائم منسٹر, اس وقت بھی یہ خبریں آئی تھیں کہ اس وقت بھی یہ لوگ جا کے مل رہے تھے, گیٹ نمبر 4 میں مل رہے تھے. عمران خان کو کہا جاتا تھا نہیں جی اس کے وہ مولوی ڈیزل ہے, اسے ڈیزل نہ کہا کرو. مولانا فضل الرحمان, بھائی از اٹ یور بزنس ٹو ٹیل عمران, ٹو ٹیل یور باس what to say and what not to say, اور وہ بھی فضل الرحمان جیسے بندے کے لیے, اس کی طرح کے منافق کے لیے اس کی طرفداری کر رہے تھے. تو یہ بڑی شرم کی ایک بات ہے جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے, جو کچھ شہباز گل سے بربریت ہو رہی ہے, جس طرح پاکستان کے ٹاپ کے اینکر they had to escape, they had to leave the country. پاکستان کا ٹاپ کا چینل ARY کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کبھی بھی پاکستان کی ہسٹری کے لیے نہیں ہوا. پہلے اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چلیں ان دا پاسٹ کچھ کیا بھی ہوگا تو اس وقت یہ تھا کہ چلیں اٹ واز اے پرسیپشن کہ سیاستدان کرپٹ ہیں, ملک کو لوٹ رہے ہیں, اور فوج آ رہی ہے انہیں بچانے کے لیے آ رہی ہے. مگر یہ دیکھیں یہ پہلی دفعہ پاکستان کے اندر ہوا ایک چلتی چلاتی حکومت کو, ایک صاحب کردار ایسا جو شاید پاکستان کی ہسٹری میں قائد اعظم کے بعد پہلی دفعہ پیدا ہوا ہے, اسے ان لوگوں نے اپنے ایک پاؤ گوشت کے لیے اس طرح سے کر رہے ہیں. تو یہ the bug need to be stopped, اور عمران خان should enhance his security, اور
آخری میسیج میرا یہ ہے کہ وہی کہ پہلے اپنا اونٹ باندھو پھر اللہ تعالیٰ کے اوپر اعتقاد کرو. اب اسٹرگل غزوات حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو نبیوں میں افضل ترین تھے انہوں نے بھی کیے, انہوں نے بھی پلاننگ کی, انہوں نے بھی کہا کہ اونٹ باندھو پھر اللہ تعالیٰ کے اوپر اعتقاد کرو. السلام علیکم.